वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। काबिल एहतराम बुजुर्गों, बहनों, मुझे बड़ी खुशी हो रही है, आप लोग बड़ी कुर्बानी देकर यहाँ आए हैं। मौलाना आपसे बात करे, वो इरादा करे और एक बड़ी यूनिवर्सिटी का इरादा है। मेरा तो ख्वाहिश है, दिली ख्वाहिश है, ये शाहीन के बराबर नहीं बल्कि हर इंस्टीट्यूशन शाहीन से डबल हो जाए इंशाल्लाह। बल्कि मैं चाहता हूँ शाहीन जैसे जो भी शाहीन हैं ऐसे 500-700 इदारे हमारे मुल्क को, हमारी कौम को, हमारे नस्ल को इसकी जरूरत है। मैं नस्ल ही की बात कर रहा हूँ, 2-4 बच्चे नहीं बल्कि पूरी नस्ल की फिक्र करना है हमारे को। नस्ल ही असल है, मैं रिपीट करता हूँ हर जगह। और हमारी वही कौमें जिंदा रहने का हक रखती हैं जो अपनी नस्ल की हिफाजत करती हैं और अपनी तहजीब की हिफाजत करते हैं। हमारे स्कूल्स का वही मकसद है। खसर में बता रहे थे ना, सूरे फातिहा से फंक्शन शुरू होता है और डांस पे खत्म होता है। ये कल्चर खत्म होना चाहिए। 80% बच्चे जो हैं उनके लिए काम करना चाह रहा है। शाहीन डे 1 से ही जब शाहीन का ख्याल आया, जरूरत स्कूल की जरूरत महसूस हुई, तो आप पूछेंगे शाहीन नाम कैसा रखे, तो मेरे भाई बोले कि इंडिया में डॉक्टर जाकिर हुसैन के नाम पे इंस्टीट्यूशन हैं, एनजीओज हैं, सर सैयद अहमद खान के नाम पे हैं, अल्लामा इकबाल के नाम पे नहीं है। तो हमारी ट्रस्ट का नाम रखे अल्लामा इकबाल एजुकेशन सोसाइटी, और फौरी ख्याल आया स्कूल का नाम होगा शाहीन। 17 बच्चों के साथ, सिर्फ 17 बच्चों के साथ, खानदान के कुछ दो सहबाब के एक कमरे में, छोटे से कमरे में 12 फीट बाई 18 फीट का, बगैर प्लास्टर फ्लोरिंग वाला, एक तरफ शटर था, पीछे डोर होता था, मैं गली में ठहरता था। टीचर को हम 6 महीने तक चेयर प्रोवाइड नहीं कर सके थे। ऐसे हालात में पूरा माहौल खिलाफ था, तो सहबाब मजाक कर रहे थे, पेरेंट्स मायूस हो गए थे, और सिर्फ ये कि चलो खरीद में है, 6 महीने रखेंगे, बाद में निकाल के किसी अच्छे स्कूल में डालेंगे। शुरू हुआ, बाद में 600 रुपए किराए की बिल्डिंग, वो होते होते 5-7 बिल्डिंग लिए और बच्चे बढ़ते गए। एक प्लाट एक जगह बगैर रास्ते का लिए उड़ के जाने वाला, बढ़ते बढ़ते वहां पे एक कैंपस बन गया, और दूसरा कैंपस, तीसरा कैंपस। आज पूरे इंडिया भर से 6000 स्टूडेंट शाहीन पीदर के कैंपस में है, हॉस्टल में है, बॉयज एंड गर्ल्स। भाईचारगी और नेशनल इंटीग्रेशन में शाहीन का बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। हमारे बरादरान वतन की एक बड़ी तादाद शाहीन में है, क्योंकि तमाम तर तालीमी जरूरत शाहीन पूरा करेगा, ये हमारा नज़्बुल था, बिल्कुल क्लियर टारगेट था। तो बच्चे हमारे ट्यूशन जा रहे थे, स्टूडेंट्स ट्यूशन जा रहे थे, तो हमको बुरा लग रहा था भाई यहाँ आकर फिर ट्यूशन भी जाते हैं, तो ये हमारी अपनी इंसल्ट है, ये हमारे टीचर्स की इंसल्ट है। ये एहसास हुआ और हम एक दिन ऐलान कर दिए कि कोई भी बच्चा प्राइवेट ट्यूशन जाएगा, स्कूल से जाने के बाद घर को, उसका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा, एडमिशन कैंसिल कर दिया जाए। लोग नाराज हुए जरूर, और अल्लाह का फजल हुआ, हम वजीद थे, कोशिश करे 2-3 महीने के अंदर शाहीन ट्यूशन फ्री हो गया। और एक बड़ा कारनामा हुआ आज, उसका नतीजे में बीदर कर्नाटका स्टेट का ओनली ट्यूशन फ्री डिस्ट्रिक्ट है। ये बीमारी है, इसको इराडिकेट करना कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं इंडिया में, बिल्कुल डंके की चोट पे। गवर्नमेंट को भी प्रपोजल रख रहे हैं कि ये गलत है, नुकसानदेह है, लेकिन 2-3 महीने के बाद हमको थोड़ा सा एहसास हुआ 1-2% बच्चों को तकलीफ हो रही है, एक्स्ट्रा केयर की जरूरत है। उस वक्त हम मेहनत करें, मीटिंग करें, रिसर्च करें, मशवरे करते गए, और ट्रायल एंड एरर के जरिए काम होता गया, और एक डिपार्टमेंट बनाने में हमको कामयाबी मिली। वो डिपार्टमेंट का नाम रखे AICU, एकेडमिक इंटेंसिव केयर। उसमें मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस ही पढ़ाने का तय करे, एक टीचर और 6 स्टूडेंट्स। जहां तक बच्चा आता है उसको वहां से लेकर उसकी मतलूबा क्लास तक, रिक्वायर्ड क्लास के लेवल तक ले जाके फिर वापस क्लास में। जनरल वार्ड में देखते थे, चेक करते थे, जो कमजोर लग रहा है मैथमेटिक्स लैंग्वेजेस में उसको लाए AICU में, इंप्रूव करे, फिर वापस भेजे। माशाल्लाह ये सक्सेस होना शुरू होगा। एक तरफ हमारे हाफिज बच्चे सक्सेसफुल हो रहे थे, दूसरी तरफ ड्रॉप आउट सक्सेसफुल हो रहे थे। 15 साल पहले ख्याल आया, ये तरीक़ेकार अगर हम हिंदुस्तान भर के हुफ़ाज़ के लिए अपनाएं तो यकीनन फायदा होगा उसका, क्योंकि वो ज्यादा ज़हीन होते हैं, वो मेहनती होते हैं, और ये बदलेंगे तो दुनिया को बदल देंगे। हमारा तो ये एहसास है, हाफिज है तो IAS IPS बना दो, डायरेक्टर इंजीनियर तो वो बनी जाएगा इंशाल्लाह, किसी फर्म का, कंपनी का, ऑफिस का, ये इसमें सलाहियत होती है। इस एहसास के साथ एक प्रोग्राम बनाए, पूरा उसको डिजाइन कर लिए, और प्रोग्राम का नाम रखे हिफ्जुल कुरान प्लस। ऐलान करे उसको। कुछ बच्चे हमारे पास है हरियाणा से, हैदराबाद से, बेंगलोर से, उनके ऊपर मेहनत करे। 4 साल का प्रोग्राम था, अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल में मुकम्मल हुआ। माशाल्लाह ये हाफिज़ों के लिए काम चल रहा था। गुज़िश्ता 1 साल करीब 1 साल पहले ओमान गया था, वहां पे कोई साहब से गुफ्तगू हो रही थी। वो गुफ्तगू के दौरान 1-2 मरतबा बोल दिए कि ये बिहार नहीं सुधर सकता। मुझे तो अफसोस हो रहा था, ये क्या बात है, नहीं वो बिहार नहीं सुधर सकता।
تو اس وقت خیال آیا کیا لیے نہیں انشاءاللہ 5000 حافظوں کو بہار کے ہم اصلی تعلیم سے جوڑیں گے اور یہ حافظ بدلیں گے، بہار بدلے گا اور بہار دنیا کو بدلے گا. ایک خیال وہی ہوا، خیال کے ساتھ خواہش کے اوپر محنت شروع کرے، اللہ نتائج دے رہا تو اس کے اوپر غور کرنا شروع کرے. ایک پروگرام بنائے ماشاءاللہ، اس پروگرام کا نام رکھے مدرسہ پلس. آئیڈیا جو ہے علماء اکرام کو، بڑے علماء اکرام کو بات پسند آ گئی اور ہم فوری مدرسوں میں گھومنا پھرنا شروع کرے اور الحمدللہ آج یہ پروگرام شروع ہو گیا ہے. انڈیا کے ٹاپ بڑے مدرسوں میں 54 مدرسوں میں 2300 کے اوپر اسٹوڈنٹس بینیفٹ لے رہے ہیں. 5 مہینے ہوا یہ پروگرام شروع ہو کر. ہماری خواہش 5000 حفاظ کی تھی لیکن ہم کو کم ملے تاکہ پہلا پروگرام تھا. اب ہم جو ہے صرف حافظ نہیں بلکہ ڈراپ آؤٹ کو بھی لینا چاہ رہے ہیں. ہمارا ایک حافظ بچہ ماشاءاللہ 680 مارکس لے کر اب بھوپال ایمس میں پڑھ رہا ہے. وہ جاتے ہوئے بولا، لاک ڈاؤن میں تھا ہمارے پاس، تو جاتے ہوئے 2 دن رکا، 4 دن رک گیا ایکسٹرا. اپنے 2 کزن برادرز کی شادی میں نہیں گیا، اپنے سگے بھائی کی شادی میں نہیں گیا. ایگزام کے بعد تو عام طور پہ بچے رکتے نہیں، یہ 3-4 دن رکا. مجھ سے ٹائم لے کے آ کے بول رہا سر یہ بچوں کو بیسک بھی پڑھاؤ، حافظ جو آ رہے ہیں نا ان کو بیسک پڑھاؤ، 6 سے ان کو NCERT پڑھاؤ. بڑے عاجزانہ انداز میں، بڑے اچھے انداز میں بول رہا ہے اور اسٹوڈنٹس کو بھی کنوینس کر لیا. اور ایک اسٹوڈنٹس کا گروپ میرے پاس آیا اور ہم لاسٹ ایئر شروع کر دیے. پری نیٹ کا نام رکھے، پروگرام کا نام رکھے پری نیٹ. 10th پاس بچے ایسے ویسے 10th پاس کر کے آ جاتے ہیں نا شارٹ کٹ میں، ویسے بچوں کو فاؤنڈیشن کورس یا پری نیٹ میں رکھنا ہے. رکھ کر ان کو 6 سے پہلے AIC اسٹائل میں ان کی میتھمیٹکس لینگویج ٹھیک کرنا ہے. اس کے بعد میں 6 سے لے کر 10 تک کی NCERT پڑھانے کا پروگرام شروع کرے. 50 بچوں کو حافظوں کو لے کے ماشاءاللہ وہ 11th میں ایڈمیشن اب اس سال لیے ہیں ماشاءاللہ. اس سال 180 ایسے بچوں کے اوپر محنت ہو رہی ہے اور بہترین پلان بنا ہوا ہے. کمزور سے کمزور بچہ، ہندوستان کا سب سے کمزور بچہ، اس کو لے کر ہم کو خوشی ہوتی ہے. 100% مارکس والا ایک ٹھہرا ہوا ہے اور ڈراپ آؤٹ ٹھہرا ہوا ہے، کمزور بچہ ہے تو پہلے ہم ڈراپ آؤٹ کو ویلکم کرتے ہیں. ہندوستان بھر میں مارے پھر کے ٹاپر کو ڈھونڈنے کی ہم کو خواہش نہیں ہے. کمزور سے کمزور بچوں کو ہم لے کر امپروو کرنے کا ایک نہایت ہی من جانب اللہ کے فضل و کرم سے تجربہ ہوا ہے، ایک پروجیکٹ بنا ہے. اس کو عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہر بڑے انسٹیٹیوشن میں ان کا اپنا ایک AICU ہو، کمزور سے کمزور بچوں کو امپروو کیا جائے. نیت ٹھیک ہے، بڑی نیت ہے اور اس کے لیے محنت اچھی ہو رہی ہے اور جو مل رہا ہے اس میں اللہ کا شکر ادا کریں تو راستے نکلتے ہیں. ہم اس خواہش سے آئے ہیں. اب ہم 5-6 ہمارے ساتھیوں کے ساتھ آئے ہیں. آپ دعا کیجئے انشاءاللہ کسی دن 500 اداروں کے ذمہ داروں کو لے کر آپ لوگوں کے سامنے میں آنا چاہوں گا. اور مسلم پرسنل لا بورڈ کی تحریک چلی تھی، آؤ نکاح کو آسان اور مسنون بنائیں، آسان اور مسنون بنائیں. ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں، بہترین نکاح وہ ہے جس میں کم خرچ ہو. بہترین کا اپوزٹ بدترین ہوتا ہے اور کم خرچ کا اپوزٹ زیادہ خرچ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بدترین نکاح وہ ہے جس میں زیادہ خرچ ہوتا ہے. اس میں جانے والا، مسکرانے والا، کھانے والا، مبارکباد دینے والا بھی گناہ گار. میں یہ بات گزشتہ 3 مہینے کے اندر انڈیا بھر کے 40 بڑے شہروں میں مجموعے کے سامنے پسندہ بورڈ کے انڈر میں یہ بات کھل کر بول رہا ہوں اور اسی کے لیے ہم گھوم رہے ہیں. یہ پورے شہروں میں یہ بات کر رہا ہوں. ہم ارادہ کرنا چاہیے. فکری و تہذیبی ارتداد اسباب و حل اس عنوان پر ہم گھوم کے انڈیا بھر میں پسندہ بورڈ کے بینر تلے جو ہے کام کر رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، ہماری نسل کی تربیت کے لیے بات کر رہے ہیں. وہ اس لیے مجبوری سے ہم بات کر رہے ہیں کہ نانا دادا نصیحت نہیں کر پا رہا. آپ لوگوں کو پتا ہے، آپ لوگ تو بڑی پلاننگ کے ساتھ ہوتے ہیں. یہاں پہ گلف میں لوگ بڑی پلاننگ کے ساتھ کرتے ہیں. 5 سال 10 سال کے بعد کا پلان کلیئر ریٹرن رہتا. الحمدللہ اچھی چیزیں ہونا چاہیے. بچے کو لیا کر خالہ کے پاس رکھنے کی پہلے سے پلاننگ رہتی. اوکے بیٹا، یس بیٹا، اٹس آل رائٹ بیٹا، ٹھیک ہے بیٹا بولتے رہیں گے، ہر چیز صحیح چلتی ہے. جس دن خالو ایڈوائز کر دیتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، سارا پروجیکٹ ختم ہو جاتا ہے. اور انشاءاللہ دیکھیے نسل کو بچائیے، تہذیب کو بچائیے. لوگ تو چاہتے ہیں، دنیا چاہتی ہے آپ رہو، اپنی تہذیب کو مٹا کے رہو. آپ یہاں رہو، اپنی تہذیب کو، اپنی شناخت کو مٹا کے رہو. ہم یہ کمپرومائز انشاءاللہ نہیں کر سکتے. ہم اپنی تہذیب کی حفاظت کریں گے اور عزت و افتخار کا واحد راستہ بہترین تعلیم، اعلیٰ تربیت ہے. اور ہم کوشش کر رہے ہیں، جیسا کہ بتایا میں، وہ پری نیٹ کے نام سے ایک سیکشن بن رہا ہمارے ہر ادارے میں. انشاءاللہ اس کو ہم قائم کریں گے. کمزور سے کمزور بچوں کریں گے. ہم مدینے میں یہ شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ، اور یہاں پر بھی شروع کریں گے انشاءاللہ.
ایک بچے کی ماں کے دل سے دعا لے لیجیے، کافی ہے دنیا اور آخرت کے لیے انشاءاللہ، کافی ہے. اور ہم دوسرے انسٹیٹیوشن کو دیکھ کر خوش ہونے والے ہیں. شاہین سے بڑھ کر کوئی کرے اس سے ہم کو زیادہ خوشی ہے. خوش ہوتے رہیے، صاحب ملتا رہیے. ہم جو ہے دوسروں کو دیکھ کے بلا وجہ جو ہے حسد جلن کر کے بلا وجہ گناہ لے لینا، یہ مزاج ہمارا جو ہے بدلنا چاہیے. ہم سپورٹ کرنا چاہیے، دوسرے کو اچھے کام کو دیکھ کر خوش ہونا چاہیے. اور یہ مسئلے کی اختلافات 100% ختم، 100% ختم ہو جانا چاہیے. اب بیکار کی بات ہے. میں تو یہ بول رہا ہوں مسلک عمل کے لیے ہے، تبلیغ کے لیے نہیں ہے. 50 سال کے لیے ہم طے کر دینا، 50 سال کے بعد پھر دیکھا جائے گا. اور اب جو ہے سب ایک کرنا، سب مل کر جو ہے کام کرنا، انشاءاللہ کام ہوگا.